بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم وظائف ودھیرہ یوٹیوب چینل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں سب سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید اپڈیٹس کے لیے ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیے تاکہ آنے والی ہر نئی عملیات اچھی ویڈیوز نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں تک بر وقت پہنچتی رہے اور آپ ان پر عمل کر کے اپنی زندگی کی خوشیاں مقصد اور مرادیں پا سکیں مزید سامعین آج کا عمل پیار محبت کے حوالے سے انتہائی زبردست اور لاجواب عمل ہے باکمال عمل ہے انشاءاللہ اس وظیفے سے آپ ضرور کامیاب ہوں گے یہ وظیفہ خاص کر ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ وظائف کر کر کے تھک چکے ہیں اور انہیں کوئی بیسٹ ریزلٹ نہیں ملا تو وہ یہ وظیفہ کریں انہیں کسی آمنوں کے پاس اپنا نہ پیسہ اور نہ ہی وقت ضائع کرنے کی ضرورت ہے انشاءاللہ اس وظیفے اس عمل سے وہ یقیناً در یقیناً ضرور کامیاب ہوں گے کامیابی ان کا مقدر بنے گی یہ وظیفہ 101% کام کرے گا انشاءاللہ یقین اولین شرط ہے یقین کے ساتھ کیجیے گا ایمان کے ساتھ کیجیے گا کامیابی آپ کا ہی مقدر بنے گی مزید سامعین جس ترتیب سے جس وقت بتایا جائے اسی ترتیب کے ساتھ کیا کریں اور اسی وقت پہ کیا کریں ان سے ہم وظائف لے کے آتے ہیں جب انہیں فائدہ ہوتا ہے تو آپ کو کیسے فائدہ نہیں ہو سکتا یہ وظیفہ بہت ہی بار کا آزمودہ ہے آپ جس کے دل میں بھی قبضہ جمانا چاہتے ہیں دل و دماغ پہ اس کا اپنا اثر چھوڑنا چاہتے ہیں کسی کے دل میں بے انتہا پیار محبت الفت چاہتے ہیں انشاءاللہ اس وظیفے سے آپ کسی کے دل میں جس کے دل میں بھی چاہتے ہیں بہت زیادہ پیار محبت اور الفت یقیناً قائم ہو جائے گی اور ہمیشہ کے لیے الفت پیدا ہو جائے گی کبھی نہ ختم ہونے والی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یقین کے ساتھ کیجیے گا تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف وظیفے کی اجازت کے لیے ویڈیو کو لائک کریں گے شیئر کریں گے اور کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے میں آپ کو وظیفے کی اجازت دوں گی اور آپ لوگوں کے لیے دعا بھی کروں گی اللہ تعالیٰ میرے ہر بہن بھائی کو اس کے ہر جائز مقصد میں کامیاب و کامران فرمائے اس کی جائز تمنا جائز خواہشات کو پورا کریں آمین مزید سامعین آپ نے وظیفہ کرنے کے لیے کسی بھی نماز کے بعد کا وقت تعین کرنا ہے وقت کی کوئی قید نہیں وظیفے کے لیے نماز اولین شرط ہے اور صبح کے وقت قرآن مجید کی تلاوت بھی ضرور کرنی ہے آپ نے یہ وظیفہ صرف 3 دن کرنا ہے صرف 3 دن اس 3 دن کے عمل سے آپ کو بہترین رزلٹ ملے گا اور آپ واضح فرق اپنی آنکھوں سے ضرور دیکھیں گے آپ نے اول آخر ساسا باد روشے پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا مبارک نام یا ودود 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور آپ نے یہ عمل محبوب کی تصویر پر کرنا ہے اگر آپ کے پاس تصویر میسر نہیں ہے تو آپ ایسے فضا میں پھونک مار دیں ایسے بھی کام چل سکتا ہے اگر تصویر میسر ہے تو یہ سب سے بیسٹ ہے چاہے موبائل میں ہے چاہے ہارڈ فارم میں ہے چاہے سافٹ فارم میں ہے جس فارم میں بھی آپ کے پاس ہے تو آپ اس پہ یہ عمل کر سکتے ہیں اگر تصویر میسر ہے تو اپنے سامنے تصویر رکھیں اور تصویر پہ پھونک مار دیں اس بعد آپ نے پھر 786 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے پھر محبوب کی تصویر پر پھونک مار دینا ہے تصویر میسر نہیں ہے تو فضا میں پھونک مار دیں اور وظیفہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے گا نہایت عجز و انکساری سے انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی یقین کے ساتھ کیجئے گا جیسے جسم میں روح ہو تو کام کی ہوتی ہے اگر جسم میں روح نہ ہو تو انسان مردہ ہو جاتا ہے اور اس انسان کا جسم نکارا ہو جاتا ہے اور کسی کام کا نہیں ہوتا اور اسی طرح سے آپ کی عملیات وظائف اور دعائیں بھی یقین کے بغیر بے سود ہیں کسی کام کی نہیں ہیں کیونکہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس لیے آپ نے ٹرائی نہیں کرنی ہم کہتے ہیں ہم نے اتنے وظائف کے لیے چلو یار اس کو بھی ٹرائی کر لیتے ہیں ٹرائی نہیں کرنا آپ نے یقین کے ساتھ کرنا ہے یقین کے ساتھ کریں گے تو کامیابی ملے گی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب و کامران فرمائے آمین ثم آمین یہ تھی ہماری ویڈیو اگر ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا تھینکس فار واچنگ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین